ہمارے لیے ایک بہت ہی خوشی کا موقع ہے کہ ہمارے آل انڈیا کانگریس کمیٹی اور اس کے ادھیکش شری راہل گاندھی جی نے, جو آپ کے میڈیا کے ذریعے آپ کو کل پتہ چلا ہوگا کہ انہوں نے دیش میں غریبوں کے لیے آنے والے وقتوں کے لیے ایک بہت بڑے پروگرام کی اناؤنسمنٹ کی. سب سے بڑے کھلاڑی پچھلے کئی سالوں سے دیش میں بات کرتے رہے, چاہے وہ کسانوں کی بات ہو, بی پی ایل فیملیز کی بات ہو, انمپلائڈ یوتھس کی بات ہو, مہیلاؤں کی بات ہو, تو ان سارے ایشوز کو راہل گاندھی جی جس طریقے سے اٹھاتے رہے, میرے خیال سے وہ اپنے آپ میں ایک نیا چیز ہے. یہ منیمم انکم پروگرام ایک بہت بڑا کنسیپٹ ہے اور شاید دنیا کے ملکوں میں ابھی تک اس طرح کا کنسیپٹ کسی بھی ملک نے اس سے پہلے نہیں کیا ہے, اور جو راہل جی نے اپنے ہاتھ میں لیا ہے.